रेप और डेथ थ्रेट्स भी थी। डिसेंट को तो हम बिल्कुल क्रश करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग जो रेजिस्ट या मजाहमत कर सकते थे वो आहिस्ता आहिस्ता से उनको मेन स्ट्रीम से भी हटा दिया जा रहा है। लेकिन मजाहमत कहीं ना कहीं से आती है, और जिसको घुसपैठिए कहते हैं वो तो हमेशा से थे। लाइन या पार्टिजनशिप थी ना, मुझे 2014 से ज्यादा नजर आई है। जी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अंबर रहीम शमसी के साथ गुफ्तगू का दूसरा हिस्सा आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसमें हमने ख़वातीन सहाफ़ियों को जो मुश्किलात पेश आती हैं उन पर गुफ्तगू की है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि ये हिस्सा भी आपको पहले हिस्से की तरह पसंद आएगा। अच्छा, तो इसके साथ अब एक जो नया फिनोमेना ऐड हो गया है पाकिस्तान की सहाफ़त में, वो है सोशल मीडिया अब्यूज़ या सोशल मीडिया ट्रोलिंग का। और इस हवाले से आपने अभी हरासमेंट का ज़िक्र किया था। पिछले साल आपने और दीगर ख़वातीन सहाफ़ियों ने एक जो है ऑनलाइन पिटिशन भी की थी। उसमें आपने इस हवाले से हुकूमत से मुतालबा भी किया था, एफआईए से मुतालबा किया था कि इसका नोटिस लिया जाए। तो कुछ बताएं कि उसकी ज़रूरत क्यों पेश आई और फिर उसका हुआ क्या? तो उसकी जरूरत इसलिए पेश आई क्योंकि देखें, ये जो ट्रोलिंग है ये नई नहीं है। ये मर्दों के साथ भी होती है और खवातीन के साथ भी होती है। मेरे साथ मैंने कुछ ऐसी स्टोरीज की थी जिनका एक थोड़ा सा जो अ, फिरका वारियत के हवाले से थी। उस वक्त भी मुझे काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। जिस किस्म की मैं कहूँगी कुछ तो डेथ थ्रेट्स थी जो मुझे आ रही थी। मुझे फेसबुक पे मैसेजेस आते थे, मेरी कुछ प्राइवेट इंफॉर्मेशन थी या मैसेजेस थे वो शेयर किए जा रहे थे। हुँ, तो ये मैं कहने का मतलब ये है कि ये नई बात नहीं है। हुँ, लेकिन हुआ ये कि पिछले साल जब पैंडेमिक जब हुआ, कोविड-19, कुछ मैं भी कुछ क्रिटिकल थी हुकूमत की आदादो शुमार के हवाले से, और भी खवातीन सहाफ़ी थी जो उस पे बात करी थी। तो हम सब ने एक पैटर्न नोटिस किया था, और ये पैटर्न शायद पहले भी था। लेकिन होता है ना कि एक वक्त आता है, आप कहते हैं कि इनफ इज इनफ, बहुत हो हुँ, गया अब। ये इसको बर्दाश्त करने की जरूरत नहीं है। वी शुड नॉट बी नॉर्मलाइजिंग दिस। तो उनसे जब बातचीत हुई, हम सब ने एक जूम कॉल की थी, और हमने कहा कि ये तो बहुत ज्यादा हो रही है, जहाँ खत्म होने का नाम नहीं ले रही। हुँ, तो हमने सोचा कि और हम क्या कर सकते हैं। हम ऐसे कर सकते हैं कि हम इसकी निशानदेही करें, एक स्टेटमेंट है वो जारी करें, और इस पे कुछ सिग्नेचर्स हासिल करें, कुछ सपोर्ट हासिल करें, और मुतालबा करें कि जो सेनेट की जो ह्यूमन राइट्स की कमेटी है, नेशनल असेंबली की ह्यूमन राइट्स की कमेटी है, वो उसका नोटिस ले, क्योंकि उनके पास पावर्स होती हैं कि वो फिर ऑफिशियल्स को समन भी कर सकते हैं। फिर हुँ, हमने जो इंसानी हकूक की वजीर हैं डॉक्टर श्री मजारी, उनसे भी मुतालबा किया कि आपने भी वादा किया था कि जो हिरासती के केसेस हैं, ये जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के इश्यूज हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इशू है, जहां आपको जब मुनज़्ज़म ट्रोलिंग कैंपेन्स होती हैं आपके खिलाफ, तो फिर आप इसकी उनकी कोशिश तो यही होती है ना कि आप अपने आप को फ्रीली एक्सप्रेस ना कर सकें। खैर, हुँ, उनको भी अपील की। हम नेशनल असेंबली की जो ह्यूमन राइट्स की कमेटी थी, जो बिलावल भुट्टो जरदारी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन, वो चेयर कर रहे थे, और ये काफी एक लंबा सेशन हुआ। हमें काफी सपोर्ट भी मिली। हम बहुत सारे लोगों ने, जो खवातीन थी जिनका ताल्लुक और पेशों से था, वकील, समाजी कारकुन वगैरह वगैरह, वो भी शामिल हो गई थी इसमें। हुँ, हमने सबने अपनी टेस्टिमनीज भी पेश की, हमने सबमिट की थी ऑफिशियली ऑन द रिकॉर्ड, जिसमें जैसे मैं हूँ महमल सरफराज जो हमारे साथी, बेनजीर शाह, हुँ, टेस्टिमोनीज भी थी, और कुछ सबूत भी थे कि ये लोग हैं जो हमें बार बार टारगेट कर रहे हैं। हुँ, हम चाहते हैं कि आप तहकीकात करें कि ये क्या आपकी सोशल मीडिया टीम्स के हिस्सेदार हैं या नहीं हैं, और इनको अगर आप और कुछ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट अनऑफिशियली मना कर दें या तहकीकात करें, ताकि हमें भी पता चले। हुँ, जाहिर है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में है, हम समझते हैं कि वो एक तो एक्टिव भी ज्यादा है सोशल मीडिया पे। मैं कहूँगी कि वो ये पहली सियासी जमात है जिसको सोशल मीडिया की समझ है और इस्तेमाल करना आता है। हुँ। जिसको डिजिटल पॉलिटिक्स में कहूंगी, दे आर बेटर एट इट देन एनीबॉडी एल्स। दूसरा, हुकूमत में तो है दो उनकी धारी तलवार की तरह इस्तेमाल करना आता है। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, एग्जैक्टली। बाकी तो सब पीछे हैं और सीख रहे हैं, अभी तक सीख रहे हैं। और जाहिर है क्योंकि हुकूमत में है तो वो जिम्मेदार हैं कि अगर, क्योंकि हम समझते हैं कि ये जुर्म है, हुँ, पाकिस्तानी कवानीन के तहत जुर्म है, और अक़वाम मुत्तहिदा की अपनी जो डेफिनेशन है
of online harassment and violence and assault, जिसमें हमने कुछ ऐसे भी सबूत पेश किए थे जहां रेप और डेथ थ्रेट्स भी थी। तो कोई ऐसी छोटी बात नहीं है, इसको संजीदगी से लेना जरूरी है। तो हमने ये सब सबूत पेश भी किए थे। वहां बात हुई थी कि FIA के कुछ ऑफिशियल्स हैं, उनको समन किया जाएगा। ये बात हो रही थी कि सोशल मीडिया टीम जो है या डिजिटल मीडिया टीम है, उनको भी एटलीस्ट उनसे बातचीत की जाएगी या निशानदेही करने की कोशिश की जाएगी। बहुत शोर मचा, बहुत तनकीद भी हम पर, और मजीद ट्रोलिंग बढ़ी। असद उमर साहब का अभी तक मुझे ट्वीट अच्छी तरह याद है कि बहुत बुरी बात है कि आप मर्द और खवातीन के खिलाफ होना चाहिए, लेकिन आप फेक न्यूज ना इसकी तशहीर मत किया करें। और यही हुआ कि ट्रोलिंग में इजाफा हुआ और हम पे एक लेबल लग गया कि ये तो बस एक फेक न्यूज जो है फैलाते रहते हैं ये खवातीन जो हैं, और इनका तो और इलाज नहीं, इनको मजीद ट्रोल किया जाए। तो हमारी क्रेडिबिलिटी जानबूझकर डैमेज अब भी होती है, और अब भी लेबल इस तरह से है कि जिन लोगों की या अहलकारों की हमने निशानदेही की थी कि वो हमें खास तौर पर टारगेट करते हैं, वो अब भी करते हैं। मैं अभी इस वक्त मेन स्ट्रीम पे नहीं हूँ, मैं कुछ भी लिख दूं तो वो उसके ऊपर एक कोट ट्वीट कर देंगे और फिर शुरू हो जाएगा। मैं अभी देख रही थी कि कल ही मैंने एक कमेंट किया था, और इसमें मैं एक और चीज आपकी तवज्जो दिलाना चाहती हूँ कि ये सिर्फ बात नहीं है कि अगर आप मिसाल के तौर पर औरत मार्च की बात करें, खवातीन के हकूक की बात करें, या जैसे ये वायलेंस और हरासमेंट और रेप के केसेस हालिया दिनों में आए हैं, तो आप उसकी बात करें तो वो अलग एक सेट ऑफ ट्रोल्स होते हैं जो आपके पीछे पड़ जाते हैं और आपकी किरदार कुशी करते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा मिलिट्री के बारे में क्रिटिकल हो जाएं या हुकूमत जो इस वक्त है उसके बारे में क्रिटिकल हो जाएं, तो वो एक अलग सेट ऑफ ट्रोल्स है। तो आप दोनों तरफ से, आपको हर तरफ से मैं कहूंगी कि आपकी एक तो नौकरी को खतरा भी रहता है जैसे मेरे साथ हुआ, और दूसरा सोशल मीडिया पे आपको जेंडर्ड सेक्सुअलाइज किस्म की आपको ट्वीट्स करते हैं। अब ये साहब है, मैं माजरत, मुझे नहीं पता ये कौन देखेगा। ये आप सोचें कि ये हमें इस तरह के कितने मैसेजेस आते हैं और हम इससे डील करते हैं कि खुदा का खौफ करो, लानती रंडी शक्ल देखने का अपनी सूअर जैसी है, इससे भी बदतर लगती हो। जब हमारे इदारे, हमारे वजीर आजम तालिबान को सपोर्ट करता हो तो हमें भी करना चाहिए। आप एक जाहिल औरत है, हीरा मंडी की गंदी नस्ल, अंग्रेजों की पट्टू। ये एक मिसाल है। बहुत अफसोसनाक है, और ये रैंडम नहीं है, ये सिस्टेमिक है। मैं तो यही समझती हूँ, क्योंकि आपको एक फौरन अंदाजा हो जाता है, पता चल जाता है ना कि आपके जब मेंशंस जो हैं जब इतने ज्यादा एक्सप्लोड करने लगते हैं, तो आपको पता चल जाता है कि ये तो आपको डायरेक्ट कर रहे हैं। और हमारा यही मौकफ था कि बहुत सारे ऐसे जो जिनका ताल्लुक खास जमातों के साथ, और हम निशानदेही ज़ाहिर है PTI की कर रहे थे, लेकिन मुझे पता है कि मेरी बहुत सारी ऐसी कॉलीग्स हैं जिनको और भी, क्योंकि हुआ ये है कि एक साल गुजरा, ये जो हमने स्टेटमेंट जारी किया, कुछ नहीं हुआ एक कमेटी हेयरिंग के अलावा। हम पे उल्टा हमें ये कहा गया कि ये तो फेक न्यूज़ फैलाती हैं और इनका एक एजेंडा है। अब अक़वाम मुत्तहिदा, दुनिया भर में हर जगह तस्लीम किया जा रहा है कि जो ऑनलाइन ट्रोलिंग है और जो खवातीन सहाफ़ियों की ट्रोलिंग होती है, ये वायलेंट भी होता है, जेंडर्ड भी होता है, और ये जो एक ख़ास हम कहेंगे कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और फ्रीडम ऑफ स्पीच के खिलाफ वर्जी है। और इसको हुकूमतों को संजीदगी से लेना चाहिए और इसको टैकल करना चाहिए। तो ये तो अक़वाम मुत्तहिदा भी कहती है, लेकिन हम जब कहते हैं तो हमें कहता है कि इनका एजेंडा है। कुछ नहीं हुआ, और अब क्योंकि दीगर सियासी जमातें देख रही हैं कि एक रिवॉर्ड आपको मिलता है, आप क्रेडिबिलिटी लोगों की खराब करें, आपको आपकी मकबूलियत में इजाफा होता है और आप ट्रेंड्स भी चला सकते हैं, तो और भी सियासी जमातें करने लगी हैं, और दीगर मेरी कॉलीग्स हैं जिनके साथ हुआ है और सियासी जमातों की तरफ से। सो इट्स बीन इनकरेज्ड। और मैं तो ये कहूंगी कि अब यही लगता है कि बिकॉज नथिंग इज बीन डन टू टैकल इट, अब तो ऐसे भी लोग जो आप समझते थे प्रोग्रेसिव हैं, लेफ्ट के हैं, या वो समझते हैं कि आप जितनी बदतमीज होंगे, जितना आप पाइल ऑन जिसको कहते हैं ना, कि आप सब लोग इकट्ठा मिलकर उनके खिलाफ बात करना शुरू कर देंगे, तो वो चुप हो जाएंगे, खामोश हो जाएंगे, या अपना मौकफ तब्दील कर लेंगे। अब्सा कोमल मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी मिसाल है कि उन्होंने एक इंटरव्यू किया अफगान तालिबान के तर्जुमान के साथ, जो दुनिया भर में हो रहा है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उनको किस तरह तनकीद का निशाना बनाया गया और किस अल्फाज में, और कि अब नॉर्मलाइज हो चुका है, क्योंकि जैसे हमने देखा मीनार पाकिस्तान में हुआ कि
کیونکہ لوگ اس کو ایکسیپٹیبل سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہوتا ہی ہے نا, آپ جاتے ہیں پبلک میں, آپ خاتون ہے اکیلی چلی جائیں گی, آپ ایسا لباس پہنیں گی تو ہوگا آپ کے ساتھ. اور تو اسی طرح اور یہ ہم جو سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ صحافی ہیں, آپ ایسا کریں گے تو آپ سوشل میڈیا پہ اپنی رائے کا اظہار کریں گے تو ایسا ہوگا, نہیں, اٹس ناٹ ایکسیپٹیبل. اگر آپ کوالٹیٹیو ایک اسٹڈی کریں اس قسم کے تمام اکاؤنٹس کی جو اس قسم کی گندی گالیاں دے رہے ہیں خواتین صحافیوں کو اور ان کی جینڈر کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, یہی تمام اکاؤنٹس جو ہیں وہ آج کل یہ مینار پاکستان اور نور مقدم کے واقعے کے بعد سے لوگوں کو یہ سمجھانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں نہیں دیکھیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کیونکہ ہمارے معاشرے کی جو نظریاتی اساس ہے اس کو بڑا نقصان ہو سکتا ہے. بالکل. اب آپ دیکھیں یہ جو ہم بار بار جو ہم صحافیوں کا جو ہم نے پہلا سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا, ہمارا یہی نقطۂ نظر تھا. ہم یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو حکومتی نمائندے ہیں وہ یہ زبان استعمال کرتے ہیں, لیکن جب وہ بات کرتے ہیں کہ یہ تو جھوٹ بولتی ہیں, یہ جھوٹی ہیں, اور وہ اپنے پھر جو کارکن ہیں ان کو انکریج کرتے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ جس طرح یہ اینٹی اسٹیٹ کی رپورٹ جو آئی تھی جو ڈیجیٹل میڈیا ونگ نے جاری کی تھی, اس پہ فواد چودھری صاحب جو انفارمیشن منسٹر ہیں اور جو ہمیشہ اپنے آپ کو ہمیشہ بہت لبرل پیش کرتے ہیں, ان کا کہنا تھا کہ یہ جو پاکستان از ناٹ سیف فار ویمن, یہ جو ٹرینڈ چلا تھا یہ بھی ریاست کے خلاف تھا, یہ مخالفت کر رہا تھا. تو مسئلہ یہی ہے کہ اگر آپ سوال جو آپ کا پسند کا نہ ہو, اگر آپ وہ اعداد و شمار جو شاید آپ کے خلاف جاتے ہوں وہ پیش کریں, اگر آپ ایک اور نقطۂ نظر رکھیں, ڈسینٹ کو تو ہم بالکل کرش کرنے کی کوشش کریں. اور آپ اس کا ایک مثال یہ دیکھیں کہ یہ جو ابھی حال ہی میں جو پی ایم ڈی اے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایک ریگولیٹری اتھارٹی جو تمام میڈیا کو دیکھے گا اور ریگولیٹ کرے گا, اور جب پیمرا جس طرح سے کام کرتا ہے, پی ٹی اے جس طرح سے کام کرتا ہے, کیا ہم ٹرسٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جو ریاست ہے یہ واقعی یہ میڈیا کے کارکنان کے لیے کام کرے گی یا فریڈم ایکسپریشن کے لیے کام کرے گی؟ کیسے کر سکتے ہیں جب آپ انڈیویجولز, جیسے مثال کے طور پر یہ جو ایک ڈرافٹ بنی ہے اس میں تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انڈیویجولز رجسٹر بھی اپنے آپ کو کریں گے اور پھر وہ ایک فائن دیں گے, ادا کریں گے. یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ انسٹیڈ آف بینگ ڈسکریجڈ, یہ جو کرنٹ حکومت ہے یہ تو انکریج ہوتی جا رہی ہے اور آگے بڑھتی جا رہی ہے, اس لیے کیونکہ وہ جو آوازیں جو شاید یا لوگ جو ریزسٹ یا مزاحمت کر سکتے تھے وہ آہستہ آہستہ سے ان کو مین سٹریم سے بھی ہٹا دیا جا رہا ہے, ان کی کریڈیبلٹی کو متاثر کیا جا رہا ہے, and they're just determined to continue. بالکل. اور اس حوالے سے اگر آپ, کیونکہ بڑے کمپیریزنز ڈرا کیے جاتے رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا پالیسی اور عمران خان صاحب کی میڈیا پالیسی کے بیچ میں, تو ایک خاتون صحافی کے ساتھ 2016 کی الیکشن کیمپین سے پہلے کینڈیڈیٹ ٹرمپ کا ایک مکالمہ ہوا اور وہ انہوں نے اس کو ایک میٹنگ میں دہرایا, میں ان کا نام بھول رہا ہوں لیکن یوٹیوب پہ وہ پڑا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ جب میں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ پوچھا کہ تم کیوں اس طرح سے میڈیا کو ٹارگٹ کرتے ہو, تو اس نے یہ جواب دیا کہ میں جان بوجھ کر ایسا کرتا ہوں تاکہ جب یہ میڈیا میرے بارے میں کوئی بات کرے تو میں لوگوں کو کہہ سکوں کہ دیکھو میں نہ تمہیں کہتا تھا کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں. بالکل, ایبسولوٹلی. یہ تو کلاسک آپ کا جو پروپیگنڈا ہے یا پروپیگنڈس ہے, یہ ان کی پلے بک, رول بک جو ہے. مجھے ابھی تک یاد ہے کچھ سال پہلے جب ہم مہنگائی کی بات کر رہے تھے اور میں خود بھی شاید اس میں شامل تھی, جہاں ہم لوگوں سے جا کر پوچھ رہے تھے کہ کچھ مہنگائی ہوئی نہیں ہوئی, کیسا گزارا ہوتا ہے, جیسے ایک ہوتا ہے آپ واکس جو کرتے ہیں. تو مجھے ابھی تک یاد ہے عمران خان صاحب کی تقریر تھی کہ وہ چلے جاتے ہیں, لوگوں کو پوچھتے ہیں تبدیلی کیسے تھی وغیرہ وغیرہ, یہ میڈیا جھوٹ بولتا ہے. لیکن اب آپ جب اعداد و شمار اور انفلیشن کی فگرز دیکھیں تو لوگوں کی یہ تاثر جو تھا یہ غلط تو نہیں تھا. جو ہمارا سوال تھا, جو صحافیوں کا سوال ہے, کیونکہ بنیادی طور پر کوئی بھی حکومت آتی ہے لوگوں کی زندگیاں بہتر اور آسان بنانے کے لیے آتی ہے, تاکہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکیں, ان کو پانی خریدنا نہ پڑے, ان کو نوکریاں ملے وغیرہ وغیرہ. تو یہ تو نظر آتا ہے, اور بار بار آپ کو یہ بھی نظر آتا ہے کہ جب عمران خان صاحب کو جب پوچھا جاتا ہے انٹرنیشنل میڈیا کی طرف سے کہ آپ کی میڈیا میں یہ مسئلہ ہے اور آزادی کا مسئلہ ہے, تو وہ ہمیشہ اٹس اے سیم تھنگ ویئر آپ بار بار آپ کہنے سے ایک جو ریالٹی ہے, جو حقیقت ہے, اس کو بدل نہیں سکتے کہ نہیں ہمارا تو میڈیا برطانیہ سے بھی زیادہ آزاد ہے. اس کی مثالیں بھی دی جاتی ہے, لیکن
آپ چھپا نہیں سکتے. اب تو میرے خیال میں کہ یہ جو خاص طور پہ جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے اور کس طرح سے تمام جو بڑی یونینز ہیں اور اخبار ہیں یہ سب اس کے خلاف کھڑے ہونے کی کوشش کریں, میرے خیال میں یہ اچھی بات ہے. ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ بار کاؤنسلز بھی ہیں, وہ بھی مدد بھی کر رہے ہیں ان صحافیوں کو جن کو خاص طور پہ ہدف بنایا جا رہا ہے پیکا لاز کی جانب سے. تو کچھ حد تک تھوڑی بہت مزاحمت تو ہے اور حقیقت تو سب کے سامنے ہے. اور آپ لوگوں کو یا اپنے فالوورز یا سپورٹرز کو تو بتا سکتے ہیں, لیکن جب آپ انٹرویوز کرتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ اصل میں کیا ہو رہا ہے. سوشل میڈیا پہ آپ کیونکہ فی الحال ابھی آپ کا اللہ کا شکر ہے کنٹرول نہیں ہے, وہاں بھی لوگ کافی کھل کے بات کرتے ہیں. تو یہ جو کوشش ہے میری نظر میں الٹیمیٹلی ناکام اس لیے ہوگی کیونکہ پاکستان میں ایک کافی ہماری جو تاریخ ہے, آپ کچھ حد تک آمریت یا کچھ حد تک جو آزادی اظہار رائے اس پر آپ قدغنے لگا سکتے ہیں, لیکن مزاحمت کہیں نہ کہیں سے آتی ہے اور پھر وہ دوبارہ سے آپ کو نظر آتا ہے کہ چیزیں پھر کھلتی ہیں. بالکل یہ بات حکومتوں کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ انہیرنٹ ہے اس پروفیشن میں کہ آپ کو پش بیک کرنا ہوتا ہے اس قسم کے اقدامات کے اگینسٹ, اور آئینہ دکھانا ہوتا ہے حکومتوں کو. لیکن المیہ یہی ہے جیسے آپ نے پہلے ذکر کیا کہ تمام سیاسی جماعتیں جب حکومت میں ہوتی ہیں تو ان کی ترجیحات اور ہوتی ہیں, اور اپوزیشن میں چلی جاتی ہیں تو ان کی ترجیحات بدل جاتی ہیں. ایک اور فینومینا جس کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں, مطلب ہم سب نے وہ وقت دیکھا ہے جو پری پرائیویٹ ٹیلی ویژن بھی تھا پاکستان میں, آپ کے اختلافات بھی ہوتے تھے اپنے صحافی دوستوں سے, لیکن وہ اختلافات کبھی اس حد تک نہیں پہنچتے تھے کہ باقاعدہ پولرائزیشن ہو جائے میڈیا میں, باقاعدہ دو کیمپس بن جائیں. آپ نے ڈسکریڈٹ کرنے کا ذکر کیا, وہ دونوں کیمپ ایک دوسرے کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کریں ہر بات پہ, جیسے یہ آپ کی جو ہراسمنٹ سے متعلق پٹیشن تھی اس پر بھی ہوا. جب پارٹی کے لائلسٹ یا ایکٹیوسٹ یا لیڈر اس قسم کی حرکتیں کریں وہ تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن میڈیا کے اندر جو یہ پولرائزیشن ہو گئی ہے اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں, اور آپ کے خیال میں جو کاز ہے جرنلزم کا اس کو کتنا نقصان ہوا ہے اس کی وجہ سے؟ ویسے آپ تو ظاہر ہے بیٹھے ہوئے امریکہ میں اور آپ کو بھی پتا ہے کہ پارٹیزن میڈیا جو ہے وہ کیا میں کہوں گی نقصان دہ, ہاں نقصان دہ تو لگتا ہے نا, کیونکہ اگر آپ کی کوئی ایسی انڈیپینڈنٹ, میں یہ نہیں کہوں گی مکمل طور پر کوئی بھی غیر جانبدار نہیں ہو سکتا, سب کی رائے ہوتی ہے, سب کا جھکاؤ ہوتا ہے, لیکن اگر کوشش بھی نہیں ہوتی, اگر آپ چیری پک کریں ہر چیز کو اور ایک آپ ایکٹیویزم کر رہے ہو تو پھر کسی چیز پہ یقین نہیں رہتا. اور ہوتا یہ ہے کہ پھر سوشل میڈیا پہ یا جو انفارمل چینلز ہوتے ہیں اس پہ لوگ یقین کرنے لگتے ہیں, سازشی تھیوریز جو ہیں وہ رائج ہوتی ہیں, اور کیونکہ آپ کے گیٹ کیپرز پہ کوئی اعتماد نہیں رہتا. So that is obviously where we are, اور آپ ایسی جگہ بیٹھے ہیں جہاں اس کی مثال نظر بھی آتی ہے. دیکھیے آپ کو اگین یہ آپ کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ پاکستان میں بھی جس کو گھس بیٹھیے کہتے ہیں وہ تو ہمیشہ سے تھے, اور یہ ایک روایت ہے جو ختم نہیں ہوئی. اور ہماری جو جہاں صحافتی تنظیمیں ہیں جن کو متحد ہونا چاہیے تھا جب بھی مشکل وقت آتا ہے, وہاں بھی آپ کو ایک ڈیوائڈ تو نظر آتا ہے. جب میں سوچتی ہوں جب حامد میر صاحب پر جب پہلا جو حملہ ہوا تھا 2014 کی بات ہے, اور جو کوریج آپ کو نظر آتی کچھ خاص میڈیا اداروں کی طرف سے, کیونکہ ان کی ایک ظاہر ایک کاروباری رائیولری بھی ہے, ریٹنگز کی دوڑ ہے, ان کو بھی پیسہ چاہیے, ان کو ویورز چاہیے وغیرہ وغیرہ, لیکن ساتھ ساتھ آپ کو ایک یہ نظریاتی جو لائن ہے وہ بھی آپ کو نظر آ گئی تھی. مجھے ابھی تک یاد ہے کچھ خاص اخبار تھے, کچھ خاص ٹی وی چینلز تھے جو ایک طرح سے رپورٹ کر رہے تھے اور دوسرے تھے جو دوسری طرح سے رپورٹ کر رہے تھے. تو وہ ایک جو ایک لائن یا پارٹیزن شپ تھی نا, مجھے 2014 سے زیادہ نظر آئی ہے. اور کیونکہ اب آپ ان ہائنڈ سائٹ دیکھتے ہیں تو نظر آتا ہے کہ شاید یہ جو ابتدا تھی, یہ جو آج کا دور ہے پاکستان میں, شاید ابتدا وہیں سے تھی. یہ جو تجربہ تھا, وہ ایکسپیریمنٹ تھا, وہ اب آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے, رنگ لا رہا ہے. جہاں آپ کی مین سٹریم پر وہی 4 لوگ ہیں جو آ کے بات کرتے ہیں, کوئی آپ ڈائیورسٹی یا کچھ ڈسینٹنگ وائسز, آپ سینسرشپ کی بات ہوتی ہے, آپ انوائٹ بھی نہیں کر سکتے, دعوت بھی نہیں دے سکتے, وہ منع کر دیا جاتا ہے, آفر ان کو کر دیا جاتا ہے. تو میرے خیال میں ابتدا وہ نظر آتی ہے. نقصان تو یہی ہے کہ پھر لوگ یقین نہیں کرتے, سوشل میڈیا کی طرف توجہ ان کی دیتی ہے. اور یہ بھی میں بتا دوں اور آپ کو بھی اچھی طرح
کچھ اندازہ ہوگا مجھے یہاں بیٹھ کے اسلام آباد میں پتہ ہے کہ پھر اب کلٹیویٹ کیا جا رہا ہے آلٹرنیٹیو میڈیا کو, اور یہ ریاست کی طرف سے کیا جا رہا ہے تاکہ آپ کی جو مین اسٹریم کو کریڈیبلٹی اور بھی خراب ہو جائے. یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ ینگ نوجوان اسپائرنگ صحافی ہیں جن کو ایکسیس ہوتا ہے, کچھ معلومات ہوتی ہے تو کچھ ان کے پاس شاید سچ بھی ہو, اور پھر وہ متبادل جو ہے وہاں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ وہ ان کو چلیں میں اتنا ہی کہہ دیتی ہوں کہ ان کو ایکسیس ملتا ہے تو ان کے پاس کچھ حد تک معلومات. دیٹ از آلسو جسٹ ایز اے کاؤنٹر ٹو اینی بڈی جو شاید بے روزگار ہو گیا اور اپنا یوٹیوب چینل اس نے شروع کر دیا ہوگا. سو اٹ از اے ویری سوفسٹیکیٹڈ وے ٹو کنٹرول انفارمیشن اس وقت جو پاکستان میں حالات ہیں. جی, عنبر شمسی کے ساتھ انٹرویو کا دوسرا حصہ یہاں ختم ہوتا ہے. تیسرے حصے میں ہم گفتگو کریں گے اس چیز پر کہ خواتین صحافی جو زندگی گزارتی ہیں اس کا ان کی ذاتی زندگی پر اور ان کے خاندان پر کیا اثر ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ اس طرح کی گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.